السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ کفا وسلام علی عباده الذین اصطفیٰ. اما بعد، محترم ناظرین اکرام، آج کی نشست کا موضوع ہے نئے سال پر جشن کیسا. آپ دیکھ لیجئے، جب نیا سال شروع ہوتا ہے، وہ بھی انگریزی والا سال، تو لوگ کیا کرتے؟ جشن مناتے، شراب پیتے، زنا کرتے، اور میوزک چلتا، گانا گاتے، گانا سنتے، لیڈیز اور جینٹس سب ایک ساتھ رہتے، گھومنے پھرنے کے لیے جاتے، اور لوگ گرل فرینڈ بوائے فرینڈ والا جو مسئلہ ہوتا، تو اگر گرل فرینڈ کو کسی نے چھیڑ دیا تو پھر وہ ان کا اس کو چھوڑتا نہیں، سب چلتے رہتا اور سب ناچتے رہتے، گاتے رہتے، خوب دھوم دھڑکا چلتا. ناظرین اکرام، غور کرنے کی بات ہے، ہماری زندگی کا ایک سال اور کم ہو گیا، کم ہو گیا. غافل تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منادی، غافل تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منادی، گردوں نے گھڑی عمر کی ایک اور گھٹا دی. ہماری زندگی کا ایک دن اور کم ہو گیا. آپ غور کرتے ہوئے چلیں، اسلام کے اندر خوشی منانے کا جو طریقہ ہے اس میں اللہ کی بڑائی ہے، اور ہمارے یہاں خوشی منانے کے لیے کیا ہے؟ عید اور بقرعید، اس کے علاوہ تو ہے ہی نہیں. تو نیا سال منانا، جشن منانا، یہ دوسرے لوگوں سے ہم نے لے لیا ہے. من تشبہ بقوم فہو منہم، سورہ نبی داؤد، کتاب اللباس، کتاب نمبر 31، حدیث نمبر 4031. جو جس قوم کی مشابہت اختیار کرے گا وہ اسی میں سے ہو جائے گا. آپ دیکھ لیجئے، اس دن زناکاری کتنی زیادہ ہوتی ہے، شراب کی کھپت کتنی زیادہ ہے، تو ہمیں اور آپ کو اسے دور رہنا ہے. آپ دیکھ لیجئے، شراب برائیوں کی ماں ہے یہ، اور کس طریقے سے نوجوان ہمارے برباد ہو رہے ہیں، لڑکے بھی برباد ہو رہے ہیں، لڑکیاں بھی برباد ہو رہی ہے. سرکار کو چاہیے پابندی لگا دے، لیکن کاروبار جو چل رہا ہے کچھ لوگوں کا، تو کیسے اس پر پابندی لگے گی؟ کہیں کہیں پر ایسا ہے مرڈر بھی ہو جاتا ہے، مسائل پیدا ہو رہے ہیں. اسلام اس چیز کی اجازت نہیں دیتا. فی ھذہ الامہ خصف و مسخ و قذف، سورہ ترمذی، کتاب الفتن، حدیث نمبر 22-12. اس امت کے اندر دھسنا پھٹ جائے گا، زمین پھٹ جائے گی، چہرے بگاڑ دیے جائیں گے. عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ نے اس حدیث کے راوی ہیں، پوچھا کب؟ اذا ظہرت القیان والمعازی وشربت الخمور، جب ناچنے گانے والیوں کا ظہور ہوگا، پھر ناچ گانے کے سامان بکیں گے اور شراب پی جائے گی. گلاسوں میں جو ڈوبے پھر نہ ابھرے زندگانی میں، ہزاروں بہ گئے ان بوتلوں کے بند پانی میں، نکر برباد اپنی زندگی بوتل کے دیوانے، وہ کاٹے گا بڑھاپے میں جو بوتا ہے جوانی میں. اب دیکھ لیجئے، بے حیائی عروج پر ہے. اب کس کو منع کیجیے گا؟ لوگ بیوقوف بنا دیتے ہیں اور ناچنے گانے والیوں کو دیکھنے جاتے ہیں، فلمی ستاروں کو دیکھنے جاتے ہیں، اور کیا کیا نہیں ہوتا ہے. برائیاں عروج پر ہے، زناکاری عام ہے، شراب نوشی عام ہے، تو نقصان ہی نقصان ہے. تو اسلام نے اس چیز کی اجازت نہیں دی ہے. ہمیں اور آپ کو تو اپنا محاسبہ کرنا چاہیے. تو ناظرین اکرام، آئیے دور رہیے ان جیسی چیزوں سے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دیا اس کو لے لیں، جس سے منع کیا اسے رک جائیں. وما آتاکم الرسول فخذوا وما نہاکم عنہ فانتہوا، سورہ حشر، سورہ نمبر 59، آیت نمبر 7. رسول جو دیں اس کو لے لو، اور جس سے منع کریں اسے رک جاؤ. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم مسلمانوں کو صحیح سمجھ عطا فرمائے، ہمارے نوجوانوں کو صحیح سمجھ عطا فرمائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.